वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। व्यूअर्स, मैं हूं मुबारक अहमद मलिक यूट्यूब चैनल, ऑफिशियल यूट्यूब चैनल से। तो जैसा कि आपको पता है कि डेली बेसिस पे हम लोग जो है वो वीडियोस बना रहे हैं बिजनेस सेटअप के हवाले से। तो आज का टॉपिक है हमारा जर्नल ट्रेडिंग के हवाले से। तो जर्नल ट्रेडिंग जैसा कि नाम से वाज़ह है, एक्टिविटी का नाम है, बेसिकली ये नाम से वाज़ह है कि जर्नल ट्रेडिंग किसी भी किस्म की ट्रेडिंग जो है वो उसमें आ जाती है, यानी मिक्स उसमें मोबाइल्स भी आ जाते हैं, उसमें आपके फूड आइटम भी आ जाते हैं, स्पाइसेस भी सारी आ जाती हैं, उसमें ऑयल्स भी आ जाते हैं, जितनी ग्रोसरी के आइटम है वो सारे आ जाते हैं। तो उसमें इसलिए इसको जनरल ट्रेडिंग कहते हैं। लेट्स सपोज जैसे हम लोग किसी भी हाइपर मार्केट, सुपर मार्केट का विज़िट करते हैं यहाँ पे, तो जितनी भी आइटम वहाँ पे आपको नज़र आती हैं वो सेल के लिए, वो सारी जनरल ट्रेडिंग में जो है ना वो इंक्लूड होती हैं। जो भी ग्रोसरीज आइटम फॉर द पर्पज़ ऑफ सेल वहाँ पे हाइपर मार्केट में, सुपर मार्केट में पड़ी होती हैं। तो इस एक्टिविटी का बेसिकली मकसद ये कमर्शियल लाइसेंस से थोड़ा डिफरेंट होता है। कमर्शियल लाइसेंस में सिर्फ आप एक चीज़, किसी स्पेसिफिक एक्टिविटी की ट्रेडिंग कर सकते हैं, लेकिन जो जनरल ट्रेडिंग है उसमें आप डिफरेंट किस्म की जो है वो प्रोडक्ट्स की ट्रेडिंग कर सकते हैं। लेट्स सपोज आप इसमें राइस का काम कर सकते हैं, वो सेल कर सकते हैं। आप इसमें लिक्विड सेल कर सकते हैं, दूसरे आप किसी भी पार्ट्स को सेल कर सकते हैं, किसी भी आइटम का। कोई और इलेक्ट्रॉनिक्स की प्रोडक्ट्स हैं, फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स हैं, मतलब डिफरेंट किस्म की जो प्रोडक्ट्स हैं वो इसमें आती हैं और वो आप इसको सेल कर सकते हैं। इसमें हम इसको कंसिडर करेंगे टू टाइप ऑफ नेचर ऑफ बिजनेस, यानी जनरल ट्रेडिंग के। लेट्स सपोज इस तरह हम देखते हैं कि एक तो है कि मेन होल सेल का बिज़नेस है कि आपने सिर्फ उसको लाइसेंस बनाया और उसको सिर्फ इंपोर्ट किया और इंपोर्ट करके आपने होल सेलर को जो है ना वो सेल कर दिया। उसमें इसलिए इसका एक्टिविटी का यूज़ होता है कि आप उसमें कोई भी जो भी प्रोडक्ट जहाँ से आपको रेट अच्छा मिल रहा है, कोई भी किसी किस्म की प्रोडक्ट है, तो वो आप उसको परचेज़ करके तो उसको मार्केट कर सकते हैं, यहाँ पे होल सेल कर सकते हैं। और दूसरा है कि आप उसमें रिटेल की सुपर मार्केट बना सकते हैं, रिटेल शॉप बना सकते हैं, उसमें भी जनरल ट्रेडिंग की एक्टिविटी है। ये अब आप पे डिपेंड करता है कि आपको मेन आपकी प्रोडक्ट जो है वो कौन सी है, या आपने इंपोर्ट करना है, फिर उसको आप इंपोर्ट करने के बाद री एक्सपोर्ट भी कर सकते हैं, और यहाँ पे आप जो है वो लोकली जो है वो होलसेलर को भी सेल कर सकते हैं, और उसको खुद ही अपना अगर ब्रांड नेम आप बनाना चाहते हैं और ख़ुद ही जो है अपनी प्रोडक्ट को आप जो है ना वो अपना ब्रांड बना के आप उसको सेल कर सकते हैं। तो इसमें डिफरेंट, जैसा कि मैंने पहले बताया कि डिफरेंट प्रोडक्ट हैं, तो ये आप पे डिपेंड करता है कि आपका किस प्रोडक्ट में इंटरेस्ट है, और इसमें वैरायटी ऑफ एक्टिविटीज़ आप कर सकते हैं डिफरेंट किस्म के। इसमें जैसा कि मैंने पहले भी वीडियोस में बताया है कि ये एक जनरल ट्रेडिंग का लाइसेंस हो या सिर्फ कमर्शियल लाइसेंस ट्रेडिंग का हो, उसमें जो एज़ पर न्यू रूल स्पॉन्सर जो गवर्नमेंट ऑफ यूएई ने वो ख़त्म कर दिए हैं। तो ये बग़ैर स्पॉन्सर के जो है वो लाइसेंस बनेगा, इसमें स्पॉन्सर की ज़रूरत नहीं होगी, और ये बग़ैर स्पॉन्सर के हम लोग आप 100% आपके नाम का लाइसेंस जो है ना वो बना सकते हैं। इसके लिए फर्दर जो अगर हम एक्टिविटी की इसकी डिटेल में जाते हैं, क्योंकि ये थोड़ा सा हायर टू रदर देन अदर एक्टिविटीज़ है, ये एक्टिविटी है, क्योंकि ये थोड़ा सा कॉस्टली पड़ता है, क्योंकि इसमें एक एक्टिविटीज़ का मिक्सचर आप जिसको आप बोलते हैं कि वो एक लॉट ऑफ एक्टिविटीज़ आप इसमें जो है ना वो कर सकते हैं। लॉट ऑफ प्रोडक्ट्स का जो है वो आप इंपोर्ट एक्सपोर्ट या रिटेल सेल्स या डिस्ट्रीब्यूशन जो है वो आप कर सकते हैं। तो इस वजह से इसकी जो प्राइस भी थोड़ी जो हाई साइड पे थोड़ी चली जाती है, लेकिन उसमें फिर जो अगर आप जो है जिस किस्म की भी प्रोडक्ट का जो है वो बिज़नेस करना चाहेंगे वो आप इसमें जो कर सकते हैं। इसमें आपकी कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं होती कि आप ये प्रोडक्ट कर सकते हैं और ये प्रोडक्ट नहीं कर सकते। तो गवर्नमेंट ऑफ दुबई की तरफ से जो डीडी का डिपार्टमेंट है, इकोनॉमिक डिपार्टमेंट, उसमें इसकी एक्टिविटी की फ़ीस जो है वो जनरल ट्रेडिंग की एक्टिविटी की फ़ीस आती है लाइसेंस में। इसकी जो एक्टिविटी की फ़ीस है वो 15,000 दिरहम।
صرف اور صرف اس کی جو ایکٹیویٹی کی فیس ہے، جو پیمنٹ ووچر کی فیس ہے وہ تو سیپریٹ آتی ہے، لیکن میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ یہ اس کی ایکٹیویٹی کی فیس جو ہے وہ 15,000 درہم، یعنی لیٹ سپوز آپ کو جنرل ٹریڈنگ کا نام رکھنے کے لیے، یہ جنرل ٹریڈنگ بنانے کے لیے، یہ جنرل ٹریڈنگ کی اجازت لینے کے لیے، کیونکہ اس میں لاٹ آف جو ہے وہ پروڈکٹس آ جاتی ہیں، اس لیے اس کو جو ہے وہ بڑا لائسنس بھی کہتے ہیں، اور جنرل ٹریڈنگ میں آپ کا کوئی لمٹ نہیں ہوتی پروڈکٹس کی، تو اس وجہ سے گورنمنٹ نے اس کی ایکٹیویٹی فیس جو ہے وہ رکھی ہوئی ہے، اور ایوری ایئر پھر اس کی لائسنس میں فیس آتی ہے وہ 3,000 جو ہے، جو فرسٹ ٹائم اس کی رجسٹریشن ہوگی اس میں 15,000 فیس آئے گی اس کی ایکٹیویٹی کی، اور ایوری ایئر پھر وہ ایکٹیویٹی کی فیس جو ہے نا وہ 3,000 وہ لائسنس کے لیے آئے گی، جو واچر میں ایوری ایئر جو آئے گی۔ اور فردر پھر ہم اس میں جاتے ہیں کہ کتنے ہم اس میں پارٹنر ہو سکتے ہیں۔ اس میں جیسا کہ میں نے بتایا آپ کو کہ اس میں لوکل سپانسر کی ضرورت نہیں ہے، لوکل سپانسر کے بغیر یہ لائسنس بنے گا، اور آپ ایک پارٹنر ہیں، 2 پارٹنر ہیں، 3 ہیں، جتنے بھی ہیں، جیسے جو پہلی ویڈیوز میں نے بنائی ہیں اس میں بھی مینشن کیا ہے کہ آپ 50 پارٹنر بھی ہو سکتے ہیں، اس میں 2 ہیں 3 ہیں، اس شیئر ریشو کے حساب سے، تو جتنے بھی پارٹنر ہیں ان سب کا ڈاکومنٹس لگیں گے، اس میں ویزا کی کاپی لگے گی، پاسپورٹ کی کاپی لگے گی، پکچر لگے گی، جو انٹری اسٹیمپ وغیرہ ہوتی ہے وہ ریکوائرڈ ہوتی ہے، اور یہ سارے ڈاکومنٹ جو ہے نا وہ چاہیے ہوتے ہیں اس کو لائسنس کو پروسیڈ کرنے کے لیے۔ پھر اس کے بعد آتا ہے ہمارا جو اس کا نیم ہے، نیم سلیکٹ کرنا۔ جب ہم نیم سلیکٹ کرنے کے لیے جاتے ہیں تو اس کے لیے ریکوائرمنٹ ہوتی ہے کہ اگر، کیونکہ لیٹ سپوز آپ خود بھی بنانا چاہیں اس کو، تو آپ کی انفارمیشن کے لیے میں بتا دوں کہ اگر آپ اپنے نام پہ ایز پر پاسپورٹ آپ کا نیم جو ہے اس نام پہ بھی بنا سکتے ہیں، یا کسی بھی عربک نیم پہ بنا سکتے ہیں، تو اس کی کوئی ایکسٹرا فیس نہیں آتی۔ لیکن اگر آپ کوئی انگلش نیم لکھتے ہیں، کوئی فورن نیم لیتے ہیں، کوئی اس میں کوئی انٹرنیشنل کوئی نیم لیتے ہیں، یا اس میں کچھ اسپیسیفک ورڈ ڈالتے ہیں، یا کوئی ایبریویشن یوز کرتے ہیں، یا کوئی نمبر یوز کرتے ہیں، تو اس کی گورنمنٹ کی فیس ہے 2,000 درہم، وہ ایوری ایئر آپ کو لائسنس میں جو ہے وہ لگ کے آئے گی۔ تو یہ کافی لوگوں کو جو انیشیل سٹارٹ کرتے ہیں ان کو چیزیں نہیں پتہ ہوتی، تو لائسنس کی کاسٹ کو ریڈیوس کرنے کے لیے یہ چیزیں کچھ ہوتی ہیں، تو میں یہ بتانا ضروری سمجھوں گا آپ کو، یہ آپ کے نالج میں ہونا چاہیے کہ اگر جو نام آپ رکھیں گے اس کی ایوری ایئر کاسٹ وہ آئے گی، اگر آپ عربک رکھیں گے، نیم رکھیں گے، یا نارمل اپنے نام پہ رکھیں گے تو اس کی کوئی کاسٹ نہیں آئے گی۔ اس کے بعد جب آپ نام فائنل کر لیتے ہیں، ایکٹیویٹی بھی فائنل ہوگی، نام بھی فائنل ہو گیا، پھر آپ کو فردر پروسیس کے لیے جو انیشیل سٹارٹ کرنا ہے، اس کو انیشیل اپروول کے لیے جائیں گے، انیشیل اپروول ہوگی، اور پھر اس کے بعد نیم ریزرویشن سرٹیفکیٹ جو ہے وہ پروسیس ہوگا۔ نیم ریزرو کرنے کے بعد پھر اسی طرح سارے پارٹنر جتنے بھی ہوں گے وہ سارے آئیں گے ڈی ڈی میں، وہاں پہ کورٹ کا جو ایگریمنٹ ہوتا ہے وہ سائن ہوتا ہے، وہاں پہ سگنیچر ہوں گے، اور پھر اس کے بعد اگر آپ نے آفس لیا ہوا ہے امپورٹ ایکسپورٹ کے لیے، فزیکلی آپ کو پروڈکٹس کی وہ ضرورت نہیں ہے، آپ نے صرف امپورٹ ایکسپورٹ کرنا ہے، تو اس کے لیے آپ نے آفس چاہیے ہوگا، ساتھ میں آپ کو ویئر ہاؤس چاہیے ہوگا، اگر آپ نے ادھر ہی پروڈکٹس کو جو ہے وہ سیل کرنا ہے، تو وہ پروڈکٹ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ نے وہ جو کولڈ سٹوریج لینا ہے، یا آپ کو صرف خالی کوئی ویئر ہاؤس چاہیے، یا آپ کو را مٹیریل ہے، ڈرائی میٹر ہے، کوئی ایسی چیزیں ہیں جس کے لیے صرف ویئر ہاؤس چاہیے، یا فروٹس اینڈ ویجیٹیبل کچھ آتی ہیں اس کے لیے کولڈ سٹوریج چاہیے ہوتا ہے۔ تو یہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ کون سی پروڈکٹ منگا رہے ہیں، تو آپ اس کو کہاں پہ سٹور کریں گے اور کتنا ٹائم رکھ کے وہ اس کو سیل کریں گے۔ تو اگر تو آپ نے آفس بنانا ہے تو پھر اس کے لیے آفس کے لیے آپ کو اجاری چاہیے ہوگی اس کی، اور اس کا ایگریمنٹ جو ہے جیسے ہی فائنل ہوگا تو وہ فردر پروسیس کے لیے ہم لائسنس کا پیمنٹ واچر جو ہے وہ ڈاکومنٹ سارے سبمٹ کریں گے، سبمٹ کرنے کے بعد اس کی لائسنس جو ہے وہ ایشو ہو جائے گا۔ یا اگر آپ نے کوئی شاپ یا سپر مارکیٹ، جیسے میں نے پہلے بتایا ہائپر مارکیٹ کوئی بنانی ہے، تو اس کے لیے بھی پھر آپ کو جو ہے اس کا رینٹل ایگریمنٹ جو آپ نے جو لینڈ لارڈ ہے اس کے ساتھ سائن کیا ہوا ہے، تو وہ کانٹریکٹ چاہیے ہوگا، اور اس کے بعد وہ اجاری لینڈ ڈپارٹمنٹ سے جو اجاری بنتی ہے وہ اجاری کے ڈاکومنٹس فائنل ہوں گے، اور اس کے بعد اس کو پروسیس کرنے کے بعد لائسنس ایشو ہو جائے گا۔ تو یہ تھا پروسیجر اس کا لائسنس کا۔ اس کے بعد اسی طرح جب آپ نے اپنے ورکرز کے لیے اپنا ویزا پہلے پروسیس کرنا ہے تو اس کے لیے امیگریشن کارڈ پہلے بنانا پڑے گا، پھر یہ آپ کا جو انویسٹر ویزا ہے یا آپ کا پارٹنر ویزا ہے، یہ 3 سال کے لیے آپ کو پارٹنر ویزا ملے گا،
پھر ساتھ میں آپ کوٹا ڈالیں گے تو ویزا اپروو ہوں گے لیبر سے، تو پھر آپ جتنا امپلائی آپ اس کو ریکوائرڈ ہوں گے، آپ کو آفس کے لیے چاہیے، وائٹ کالر جاب کے لیے لوگ چاہیے یا دوسرے لوگ چاہیے، تو آپ اسی حساب سے اپنا سلیکٹ کر کے پروفیشنل وہ لوگ جو ہے وہ ہائر کر سکتے ہیں اور وہ کوٹا پاس کروا سکتے ہیں۔ تو یہ تھا۔ اس کے بعد آپ جو اپنا جو بزنس سٹارٹ کر سکتے ہیں، پھر آپ امپورٹ کریں، ایکسپورٹ کریں، ری ایکسپورٹ کریں، یہاں سے آپ لوکل مارکیٹ میں سپلائی کریں، تو یہ ساری آپ اس میں ڈسٹریبیوشن بھی کر سکتے ہیں، سارا کام اس میں کر سکتے ہیں۔ تو ویور یہ تھی آج کی ویڈیو، جس میں میں نے آپ کو بتایا جنرل ٹریڈنگ کا سارا پروسیجر۔ تو آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں۔ اگر آپ کا اس ٹاپک کے بارے میں، جنرل ٹریڈنگ کی کمپنی کے بارے میں کوئی بھی کویشچن ہو تو آپ ہمیں میسج کر سکتے ہیں، واٹس ایپ کر سکتے ہیں، کال کر سکتے ہیں۔ میرا نمبر اسکرین پہ ڈسپلے کر دیا جائے گا اور ڈسکرپشن میں بھی اویلیبل ہوگا، تو آپ کسی بھی قسم کی انکوائری کے لیے، کسی بھی قسم کے کویشچن کے لیے آپ جو ہے وہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ تو ناظرین، انٹل نیکسٹ ویڈیو، اللہ حافظ۔